अस्सलाम वालेकुम डिफेंस लवर्स व्यूअर्स, आज की वीडियो बहुत ही अहम टॉपिक पर है और वो टॉपिक है पाकिस्तान के स्टैंड ऑफ वेपन से मुतालिक। स्टैंड ऑफ वेपन किसे कहते हैं, पाक नेवी, पाक फ़िज़ाइया और पाक आर्मी के पास कौन कौन से स्टैंड ऑफ वेपन्स मौजूद हैं, इस पर भी बात करेंगे। जबकि स्टैंड ऑफ वेपन्स की अहमियत और रेंजेस भी इस वीडियो में डिस्कस की जाएंगी। सो लेट्स स्टार्ट। फ्रेंड्स, आसान अल्फाज में स्टैंड ऑफ वेपन से मुराद ऐसा मिसाइल या वेपन है जो आप दुश्मन के दिफाई हसार से दूर रहकर उसके खिलाफ इस्तेमाल कर सकें, या यूं कह लें कि ऐसा वेपन जो आप अपनी सरहदी हदूद में रहकर दुश्मन के ठिकानों पर मार सकें। स्टैंड ऑफ वेपन आम तौर पर लैंड टारगेट्स और समुद्री अहदाफ के खिलाफ इस्तेमाल किया जाता है। क्रूज मिसाइल, ग्लाइड बॉम्ब्स और शॉर्ट रेंज बैलिस्टिक मिसाइल इस कैटेगरी में शुमार होते हैं। स्टैंड ऑफ वेपन्स की ख़ास बात यह भी है कि इनकी मदद से आप पिन पॉइंट एक्यूरेसी से अपने अहदाफ को निशाना बना सकते हैं। मॉडर्न वारफेयर में स्टैंड ऑफ वेपन्स की ज़रूरत और भी बढ़ गई है। यही वजह है कि बहुत से ममालिक ने अपनी एयर फोर्सेस और आर्मी के ज़ेर इस्तेमाल डम बॉम्ब्स और अनगाइडेड रॉकेट्स को गाइडेंस किट की मदद से ना सिर्फ गाइडेड वेपन्स में बदल दिया है, बल्कि मुख्तलिफ ममालिक इनकी रेंजेस भी बढ़ाने में कामयाब रहे हैं। जहाँ तक अफवाज पाकिस्तान के ज़ेर इस्तेमाल स्टैंड ऑफ वेपन्स की बात है, तो पाकिस्तान की तीनों मुसल्लह अफवाज स्टैंड ऑफ वेपन से लैस हैं। तीनों फोर्सेस मुख्तलिफ अक़साम के स्टैंड ऑफ वेपन्स इस्तेमाल करती हैं। वन बाई वन हम तीनों मुसल्लह अफवाज के स्टैंड ऑफ वेपन्स की बात कर लेते हैं। पाक नेवी के पास लैंड बेस्ड और सी बेस्ड स्टैंड ऑफ वेपन्स मौजूद हैं। अगर हम लैंड बेस्ड स्टैंड ऑफ वेपन की बात करें तो पाकिस्तान के पास ज़र्ब क्रूज़ मिसाइल मौजूद है, जिसकी रेंज 350 से लेकर 450 किलोमीटर बताई गई है। ज़र्ब क्रूज़ मिसाइल को दुश्मन के समंदर में मौजूद असासों और उसकी सरहदों के करीब मौजूद नेवल बेसिस को निशाना बनाया जा सकता है। ये एक मोबाइल लैंड बेस्ड क्रूज़ मिसाइल है और 3 लॉन्चर्स के साथ ये एक ही वक्त में 3 क्रूज़ मिसाइल दुश्मन के अहदाफ पर फायर कर सकता है। इस क्रूज़ मिसाइल का वार हेड 300 किलोग्राम वजनी है और इस क्रूज़ मिसाइल की स्पीड 1000 किलोमीटर पर आवर से लेकर 1100 किलोमीटर पर आवर बताई गई है। 9 अप्रैल 2016 को पाक नेवी में इसको इंडक्ट किया गया। मोबाइल प्लेटफॉर्म पर बेस्ड होने की वजह से इसको शूट एंड स्कूप लैंड अटैक क्रूज़ मिसाइल भी कहा जा सकता है, क्योंकि आप इस सिस्टम की मदद से एक जगह से क्रूज़ मिसाइल फायर करके इसे फौरी तौर पर दूसरी जगह मुंतकिल कर सकते हैं। पाकिस्तान नेवी के सी बेस्ड स्टैंड ऑफ वेपन्स की अगर बात करें तो पाक नेवी के पास C802A एंटीशिप क्रूज़ मिसाइल मौजूद है। इस मिसाइल की रेंज 180 किलोमीटर है और ये पाकिस्तान नेवी अपनी जुल्फ़कार क्लास फ्रिगेट से फायर करती है। पाक नेवी का दूसरा स्टैंड ऑफ सी बेस्ड वेपन बाबर क्रूज़ मिसाइल है। इसको पाकिस्तान नेवी ना सिर्फ अपनी आबदोज से लॉन्च कर सकती है, बल्कि इसको अजमत क्लास फास्ट अटैक क्राफ्ट से भी फायर किया जा सकता है। इसकी रेंज 350 से लेकर 700 किलोमीटर के दरमियान है और ये मिसाइल एंटी शिप और लैंड अटैक दोनों सलाहियतों से लैस है। यानी इसको समंदर में मौजूद दुश्मन के बहरी असासों को टारगेट करने के अलावा दुश्मन के साहिलों और खुश्की पर मौजूद ठिकानों पर भी फायर किया जा सकता है। बाबर क्रूज़ मिसाइल के शिप लॉन्च वर्जन को हरबा क्रूज़ मिसाइल के नाम से जाना जाता है। ताहम बाबर क्रूज़ मिसाइल बुनियादी तौर पर रिवायती वार हेड के साथ साथ न्यूक्लियर वार हेड भी कैरी कर सकता है, लिहाजा ये पाक नेवी का दोनों मकासद में इस्तेमाल होने वाला स्टैंड ऑफ क्रूज़ मिसाइल है। फ्रेंड्स, आने वाले दिनों में पाक नेवी में चीन का तैयार करदा सुपरसोनिक एंटीशिप क्रूज़ मिसाइल YJ-12 भी बेड़े में शामिल होने जा रहा है। YJ-12 या ईगल स्ट्राइक 12 पाकिस्तान की अपकमिंग टाइप 54 AP फ्रिगेट्स पर नस्ब होगा। इसकी रेंज 350 से लेकर 400 किलोमीटर के दरमियान है और ये मार्क 4 की स्पीड से फ्लाई करते हुए दुश्मन के ठिकानों को निशाना बना सकता है। इसके वार हेड का ज़्यादा से ज़्यादा वजन 500 किलोग्राम है। याद रहे कि पाक नेवी मुल्क की सतह पर भी सुपरसोनिक एंटीशिप क्रूज़ मिसाइल और हाइपरसोनिक शिप लॉन्च बैलिस्टिक मिसाइल पर काम कर रही है। इसके अलावा पाक फ़िज़ाइया के JF-17 थंडर तैयारों पर CM-400 AKG की सूरत में लॉन्ग रेंज एंटीशिप सुपरसोनिक क्रूज़ मिसाइल पाक नेवी के डिस्पोजल पर दस्तयाब हैं। इस मिसाइल की बाकी तफसीलात हम आगे चलकर डिस्कस करेंगे।
ویورز، پاک فضائیہ کے پاس بھی ورائٹی آف اسٹینڈ آف ویپنز موجود ہیں۔ اس میں سب سے پہلے پاک فضائیہ کے زیر استعمال H-4 اسٹینڈ آف میزائل کا نام آتا ہے۔ پاکستان کے ادارے نیسکوم کے تیار کردہ اس اسٹینڈ آف میزائل کو 2003 میں پاک فضائیہ میں شامل کیا گیا تھا۔ اس میزائل کی خاص بات یہ ہے کہ اس کو ایک طیارے سے فائر جبکہ دوسرے سے گائیڈ کیا جا سکتا ہے۔ اس ٹیکنیک کا عملی مظاہرہ پاک فضائیہ نے فروری 2019 میں آپریشن سوئفٹ ریٹارڈ میں اس وقت کیا جب پاک فضائیہ کے میراج 5 سے 2 H-4 اسٹینڈ آف ویپن کو فائر کیا گیا جبکہ میراج 3 سے ان کو کنٹرول کیا گیا۔ پاکستان کے پاس اس کا ایک شارٹ رینج ورژن H-2 بھی موجود ہے جس کی رینج 60 کلومیٹر بتائی گئی ہے۔ ممکنہ طور پر پاکستان کے ایئر ویپن کمپلیکس اور نیسکوم مشترکہ طور پر اس کے ایڈوانس ورژن پر بھی کام کر رہے ہیں جس کی متوقع رینج 300 کلومیٹر ہوگی، اور اس کے بارے میں ماہرین کا کہنا ہے کہ یہ ساؤتھ افریقہ کے ریپٹر 3 کے ہم پلہ ہے۔ پاک فضائیہ کا دوسرا اسٹینڈ آف ویپن بنیادی طور پر ایک ڈم بام کو گلوبل انڈسٹریل اینڈ ڈیفنس سولوشن کے تیار کردہ رینج ایکسٹینشن کٹ کی مدد سے ایک گائیڈڈ اسٹینڈ آف ویپن میں بدلا گیا ہے۔ اس رینج ایکسٹینشن کٹ سے نہ صرف MK سیریز کے ڈم بامز کو پریسیشن بم میں بدل دیا گیا ہے بلکہ اس REK کی مدد سے اس کی رینج بھی بڑھانے میں مدد ملی۔ گیٹس کے مطابق اس کی رینج 100 کلومیٹر ہے، جبکہ گیٹس کی تیار کردہ یہ رینج ایکسٹینشن کٹ امریکی جوائنٹ ڈائریکٹ اٹیک منیشن ایکسٹینڈڈ رینج یعنی JDAM-ER اور ترک ٹیوبی-ٹیک سیج ونگ اسسٹڈ گائیڈنس کٹ یعنی KGK کے ہم پلہ ہے۔ فرینڈز، پاکستان ایئر فورس کے پاس دشمن کے ایئر ڈیفنس سسٹم کے خلاف استعمال کیے جانے والا اسٹینڈ آف ویپن MAR-1 اینٹی ریڈیشن میزائل ہے۔ یہ میزائل JF-17 تھنڈر کے ساتھ بھی انٹیگریٹڈ ہے اور اس کی رینج 100 کلومیٹر بتائی گئی ہے۔ اینٹی شپ رول کی اگر بات کریں تو پاکستان ایئر فورس کے پاس اس وقت 2 مختلف اقسام کے اسٹینڈ آف ویپنز موجود ہیں، جس میں پہلا C-802A اینٹی شپ کروز میزائل ہے۔ اس کی رینج 180 کلومیٹر ہے۔ اس کے علاوہ دوسرا اسٹینڈ آف ویپن جس کو ایئر کرافٹ کلر بھی کہا جاتا ہے، یہ بھی C-802A کی طرح پاک فضائیہ کے JF-17 سے فائر کیا جا سکتا ہے، لیکن یہ ایک سپر سونک کروز میزائل ہونے کے ساتھ ساتھ زیادہ رینج بھی رکھتا ہے۔ CM-400AKG کے نام سے مشہور اس کروز میزائل کی رینج تقریباً 400 کلومیٹر ہے۔ پاک فضائیہ میں اس وقت ان سروس نیکسٹ اسٹینڈ آف ویپن رات کروز میزائل ہے۔ اس کے پاکستان ایئر فورس 2 ویریئنٹ استعمال کر رہی ہے، جس میں سے ایک کی رینج 350 کلومیٹر جبکہ دوسرے کی 600 کلومیٹر ہے، تاہم یہ ایک نیوکلیئر کیپیبل کروز میزائل ہے۔ یاد رہے کہ پاکستان ایئر فورس اس وقت سپر سونک کروز میزائل پر بھی کام کر رہی ہے، جبکہ کچھ غیر مصدقہ اطلاعات ہائپر سونک کروز میزائل کو لے کر بھی سننے کو ملی ہیں۔ پاک آرمی بھی دیگر سروسز کی طرح ورائٹی آف اسٹینڈ آف ویپنز رکھتی ہے۔ پاکستان آرمی کے اسٹینڈ آف ویپنز میں سب سے پہلے A-100 ملٹیپل راکٹ لانچ سسٹم کا نام آتا ہے۔ ٹرانسفر آف ٹیکنالوجی کے تحت پاکستان اس سسٹم کو مقامی سطح پر تیار کر رہا ہے۔ اس کے راکٹ کی رینج 100 سے لے کر 120 کلومیٹر ہے، جبکہ یہ ملٹیپل راکٹ لانچ سسٹم 300 ملی میٹر کے گائیڈڈ راکٹس کو دشمن کے ٹھکانوں پر داغ سکتا ہے۔ یہ بھی ایک شوٹ اینڈ سکوٹ سسٹم ہے اور ایک ہی وقت میں اس سے 10 راکٹ دشمن کے ٹھکانوں پر فائر کرنے میں صرف 30 سیکنڈ لگتے ہیں، جبکہ ریفلنگ کے لیے صرف 20 منٹ کا وقت درکار ہوتا ہے۔ فرینڈز، پاکستان آرمی نے حال ہی میں فتح-1 کے نام سے ایک اور اسٹینڈ آف ویپن بھی متعارف کروایا ہے۔ یہ بھی ایک ملٹیپل راکٹ لانچ سسٹم ہے، تاہم اس کی رینج 140 کلومیٹر ہے۔ یہ بھی ایک گائیڈڈ راکٹ سسٹم ہے اور شاندار ایکوریسی کے ساتھ دشمن کے ٹھکانوں کو تہس نہس کرنے کی صلاحیت رکھتا ہے۔ یہ راکٹ بھی A-100 کی طرح ایک موبائل سسٹم پر نصب ہے، لہٰذا اس راکٹ کو بھی شوٹ اینڈ سکوٹ ٹیکنیک کے ساتھ بروقت ضرورت استعمال میں لایا جا سکتا ہے۔ ویورز، پاکستان آرمی اپنے آرسنل میں دیگر اسٹینڈ آف میزائلز بھی رکھتی ہے جن کو بروقت ضرورت روایتی اور غیر روایتی یعنی جوہری وار ہیڈ سے لیس کر کے دشمن کے ٹھکانوں پر فائر کیا جا سکتا ہے۔ اس میں لینڈ بیسڈ بابر کروز میزائل، نصر ٹیکٹیکل میزائل، ہتف میزائل، ابدالی اور غزنی میزائل قابل ذکر ہیں۔ فرینڈز، اس ویڈیو میں ہمارا مقصد زیادہ تر غیر روایتی اور شارٹ ٹو میڈیم رینج اسٹینڈ آف ویپنز کا تذکرہ کرنا تھا، تاہم لانگ ٹو ویری لانگ رینج کیٹیگری میں پاکستان کے پاس بیلسٹک میزائل کی کھیپ موجود ہے، تاہم ان کا بنیادی مقصد غیر روایتی طور پر استعمال میں لایا جانا ہے۔ دوستو، یہ ویڈیو ہم اپنے ان تمام ویورز کو ڈیڈیکیٹ کرتے ہیں جو اکثر کمنٹ باکس میں اپنے کمنٹس کے ذریعے ہماری حوصلہ افزائی اور رہنمائی بھی کرتے رہتے ہیں۔ اس ویڈیو ٹاپک کو سجیسٹ کرنے پر ہم اپنے بہت ہی پرانے اور ڈیفنس میٹرز کے بارے میں بہت حد تک آگہی رکھنے والے سرفراز احمد لیرک کا تہہ دل سے شکریہ ادا کرتے ہیں۔
امید ہے اس ویڈیو سے آپ کی انفارمیشن میں اضافہ ہوگا۔ اگر آپ اس طرح کی مزید ویڈیوز دیکھنا چاہتے ہیں تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور ساتھ میں موجود بیل آئیکن دبائیں تاکہ آپ کو ہر نئی آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن مل سکے۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ، اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔